بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دہلی اسلامک ایڈوائزر میں آپ کو خوش آمدید. غسل ضروری نہیں. سوال: رفع حاجت کے وقت پیٹ اگر سخت ہو تو منی نکل جاتی ہے، اس صورت میں کیا غسل کرنا ضروری ہے؟ جواب: خروج منی شہوت اور انتشار کے ساتھ ہو تو غسل واجب ہوتا ہے. اگر بلا کسی شہوت کے بیماری کی وجہ سے پیٹ کی سختی یا جسم پر بوجھ اور دباؤ پڑنے کی وجہ سے منی نکل جائے تو اس صورت میں غسل ضروری نہیں، صرف ناپاک حصے کو دھو لینا ہی کافی ہے. ہندی میں ہے، کسی نے پیشاب کیا اور اس کے اعلی تناسل سے منی خارج ہو گئی تو اگر اس کا اعلی تناسل منتشر ہے تو اس پر غسل کرنا ضروری ہے، اور اگر اعلی تناسل منتشر نہیں بلکہ منکسر ہے تو اس پر وضو لازم ہے. امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آنے پر ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.